जैसे ही उसने उसको मारा तो एक अपराधी खड़ा हुआ है ना भाई, एक अपराधी खत्म हो रहा है तो एक अपराधी खड़ा हो रहा है ना। और जिस देश का प्रधानमंत्री ही अपराध को बढ़ावा देता हो, अपराध की पता लगने के बावजूद भी अपराधी सामने है फिर भी कुछ नहीं करता हो, चुप लगाए बैठा हो। सबसे ज्यादा एमपी अपराधी किसमें है? बीजेपी में। सबसे ज्यादा एमएलए अपराधी किसमें? बीजेपी में। राजनीति में जितने अपराधी हैं सबसे ज्यादा अपराधी इसमें है। और जितने भी अपराधी हैं जो राजनीति ज्वाइन कर लेते हैं, अगर बीजेपी से बाहर हैं और बीजेपी को ज्वाइन कर लेते हैं तो सारे अपराधी पवित्र हो जाते हैं। 20 पुलिस वाले हैं, AK-47 लेके मार दिया जाता, 3 लोग आते हैं धड़ाधड़ मार देते हैं। कोर्ट रूम में ऐसा हो रहा है। मैं फिर कह रहा हूं, जिस समय हुकूमत बदलेगी, जिस समय निजाम बदलेगा, सत्ता जिस समय बदलेगी और यही परिपाटी अगर आगे चली तो क्या होगा? कानून को पैरों के तले रौंद के उसे अपनी लौंडी बना के जो है लोगों को दिखाया जा रहा है कि हम इस तरह से अपराध करते हैं, सरकार इस तरह से अपराध करती है। बावजूद भी प्रधानमंत्री चुप है तो अपराधी कौन है? कोई भूल गया उस बात को? क्या किस तरह से बजरंग दल के लोग इसमें वगैरह में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल कैफ़ बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबनीचरों की माबनीची से, इन बलात्कारों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ़ बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है। लेकिन देश से ही जुड़ी एक ख़बर आप लोगों को जो बहुत अहम ख़बर है, जो आप लोग जानना, सुनना, समझना, मालूम रखना बहुत ज़रूरी है। इसलिए आप लोग भी देखो और अपने दोस्त अहबाब को, अपने भाइयों को भी दिखाओ, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है आप जानना। ये आप लोग तो जिस बंदे की मैंने ये क्लिप रखी 1 मिनट की, इसको तो अच्छी तरह जानते हैं अभी आप, जो सुप्रीम कोर्ट में सबसे ज़्यादा आवाज़ उठाने वाला, लड़ने वाला, बोलने वाला और इनके चड्डिए फाड़ने वाला सही मानों में ये शख्स है। और ये खुले तौर पर खुला बोल देता है इसने। और रही बात जो मरहूम अतीक अहमद के साथ जो गोली चलाई गई, उनके भाई को का कत्ल किया गया, उसके लिए और उसके ऊपर खुले तौर पर इसने फेंकू मंत्री को, मोटा भाई को, जोकर बोना, सन्यासी, चिंदी चोर, गटर की ग़िज़ा खाने वाला, हक्के नहीं धोने वाला, उस बौने के लिए खुले तौर पर बोल दिया। ये तीनों को फ़ैसला कोर्ट के हाथ में नहीं रखना, बल्कि इनको ऐसी सज़ा देना जो एक इबरत पैदा हो। जिस तरीक़े से वो लोग चलाए थे वैसे चला के जो है सो ख़त्म करना। इससे देश भी साफ़ होगा, देशवासी भी सुकून से रहेंगे, गंदगी साफ़ होगी। ये लोगों को जितनी ढीली डोरी दे के, जितना ये लोगों के रोक के, इनको बोल के, इनको टोक के करेंगे, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। ये कहना था उनका, जो आपने सुना है वीडियो में भी खुले तौर पर कह दिया। और ख़ासकर सन्यासी जोकर जो गुमराह कर रहा कोर्ट को, जो बेवकूफ़ बना रहा वो रहा हुआ। अब वो कितनी सच्चाई है, ये लोग तो खैर साथ एक जैसे ये जानते हैं, नज़दीकी मसला है इनका। ये खुले तौर पे बोल रहा कि जो है सो उसने वो नौटंकी करा दवाखाने को जाने के लिए। फ़ैसला अगरचे सुप्रीम कोर्ट दे देता, अगरचे सुप्रीम कोर्ट के जज CJI चंद्रचूड़, तो इसको मालूम है इसको सज़ा होती थी और वो जेल को जाता था। इसलिए वो बेहोश होने का नाटक किया, नौटंकी किया, इसको वैसा नहीं। लेकिन ये चीज़ मैं मानता हूँ उसने शुरू से गुमराह किया। अपने CBI को भी बेवकूफ़ बनाया और सुप्रीम कोर्ट को भी बेवकूफ़ बनाया। लेकिन इस मामले में ये बात नहीं कहूँगा मैं, क्योंकि इसको मालूम नहीं था कि इसको सज़ा मिलने वाली है, कि आज ही फ़ैसला हो जाएगा। लेकिन इसने फ़ैसले का वक्त आते हुए हकीकत में जब देख लिया उन्हें कि ये बड़ा सख्ती से चल रहा है मामला, इधर कोई माफ़ी नहीं है, इसको सज़ा तो मिलेगी, तो इसने वो परेशानी के आलम में BP हाई होके गिर गया था उसने। तो जब इसको हार्ट भी आया,
وہ ٹائم پہ دھکا بھی لگا اس کو، اور یہاں تک کہ کہہ دیے ڈاکٹرز کہ اس کو کم سے کم سٹون تو ڈالنا بہت ضروری ہے۔ اب وہ ڈالنے دو مت ڈالنے دو، جیل کو بھیجنے دو، گٹر میں ملنے دو ملانے دو، ہمارے کو اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن آپ لوگ جاننا بہت ضروری ہے اس کے دو وال 98% ایک 97% ایک بند ہے۔ ارے بھائی موتر پینے والے اور بیڑی پینے والوں کے ساتھ یہی ہوتا ہے، آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں، اور ان کا جو ہے سو کریا کرم بہت جلد ہوتا ہے، اور ایسا ہوتا ہے کہ ان کی واپسی ناممکن ہو جاتی ہے۔ بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، آپ لوگوں کی دعاؤں کا اثر ہے، آپ لوگوں کی عبادتوں کا اثر ہے یہ۔ آپ نے اللہ سے گڑ گڑا کے جو مانگا، اللہ رب العزت نے آپ لوگوں کو یہ ہدیے کے طور پر یہ دیا ہے۔ یہ آج اتنا رسوا ہو رہے ہیں، اتنے ذلیل ہو رہے ہیں، اتنے بے آبرو ہو رہے ہیں، ان کو خود سمجھ میں نہیں آ رہا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کے ساتھ کتنا سخت قانون ہو رہے ہیں، کتنے قوانین بن رہے ہیں، کتنے ججمنٹ آ رہے ہیں، کتنے فیصلے ہو رہے ہیں ان کے خلاف، ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اور ہم کو کیا کرنا ہے بھائی؟ ہم کو چاہیے انصاف، ہم کو چاہیے جس طریقے سے دیش واسیوں کو انہوں نے تنگ کیا، پریشان کیا، اور بے قصور ایسے کئی جانے بھی گئی، مساجد کو ہمارے بند کیا اس نے، بلڈوزر چلایا، یہ اب اس کے اوپر چڑھ رہا، اس کے اوپر کر رہے، تو اب انہوں چیخ رہے چلا رہے، اب کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اب جب انہوں کر رہے تھے تو بس اپنے آپ کو ایک ٹائیگر کے ویسا سمجھ رہے تھے، جب ان کی پھٹ رہی ہے صحیح معنوں میں صحیح طریقے سے تو ان کو تکلیف ہو رہی ہے۔ بہرحال وہ تو ہونا ہے، وہ تو طے ہے کہ یہ ہاتھ دے تو یہ ہاتھ لے، جب انہوں کرے ہیں تو اب ان کو وقت آ چکا ہے، اب ان کے ساتھ بھی یہ چیز ہونا بہت ضروری ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، آپ لوگوں کو یہی کہوں گا، یہی بتاؤں گا کہ جس طریقے سے انہوں نے کہا، انہوں تینوں چاروں کو ایک ساتھ سزا دینے کی بات کر رہے ہیں، اور یہ سپریم کورٹ کے اس کے حوالے دیتے ہوئے ان کے تھرو کرنا، ان کے تھرو کرنا غلط ہے۔ جس طریقے سے انہوں فیصلے کرتے ویسے ہی فیصلے ہم بھی کرنا چاہیے لوگوں کے ساتھ، یہ کہنا تھا۔ اب دوسری چیز میں آپ لوگوں کو بتا دوں، جس طریقے سے بھی جو وائرل نیوز چل رہی آج کی تاریخ میں مسجد اقصیٰ کے لیے، اب یہ لوگ سرکار جو ہے نا وہاں کی اردن کی والا وہ اسرائیل کی ہے، کم بختیں ایک ناسور کے دیمکی کیڑے ہیں، یہ گٹری غذا کھانے والے یہ بھی، تو یہ فیصلہ ہوا ہے وہاں پہ سرکار کی طرف سے، مسجد بھی رہے گی اور ان کے لیے چرچ بھی بنے گا۔ یعنی کتنی ناانصافی ہو رہی ہے، اور کچھ پتھر نکلا کرتے، وہ نکلا کرتے، ارے پتھر میں پتھر نے تو کیا نکلے گا، ارے شروع سے پتھر تھا ہے، لیکن یہ کم بختوں کو عقل نام کی چیز نہیں ہے، کیونکہ ان کا کام ہے زہر بانٹنا، گندے باتیں کرنا، بیوقوف بنانا، گمراہ کرنا، یہ ایک زمانے سے کرتے ہوئے آئے ہوئے ہیں اور ان کا یہی کام ہے، یہی کر سکتے ہیں اور کچھ دوسرا نہیں کر سکتے، یہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے اور ہم کو بھی پتہ ہے۔ بہرکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، آپ لوگ یہ جاننا بھی ضروری تھا کہ جس طریقے سے جو مسجد اقصیٰ جو کہ ہمارا پہلا قبلہ ہے ہم مسلمانوں کے لیے، بہت مقدس اور بہت بڑی جگہ ہے وہ، جو کہ ہمارے فلسطینی ماں اور بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہمارے بھائیں جس طریقے سے جو اپنی جانیں نچھاور کر رہے ہیں، جانوں کی قربانی دے کے مسجد اقصیٰ کی حفاظت کر رہے ہیں، وہ بہت بڑی بات ہے۔ اب انہوں خود بیک فٹ پہ آ چکے ہیں، اس لیے انہوں یہ حرکت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بھائی مسجد بھی رکھو اور چرچ بھی رکھو، یہ کوئی باپ کی جاگیر ہے، اماں لے کے اس ہوئے ماہر میں آیا جائز میں آیا سو ہے، یہ چلنے والا نہیں ہے۔ ان کا کام ہے گندگی کسی طریقے سے بڑھانی ہے، انہوں بڑھاتے جائیں گے، اس سے فرق کچھ بھی پڑنے والا نہیں ہے۔ مسجد اقصیٰ میں کسی کا رول نہیں ہے، نہ کسی کا حق ہے۔ مسجد اقصیٰ ہے، وہ ہمارا پہلا قبلہ ہے، جو ہم ہمارے اتنے جانے قربان کرے ہیں، اور وہ اتنے جانے اور اس سے دگنا جانے بھی اگرچہ ہم کو گئے مسجد اقصیٰ کے معاملے میں، تو ہم ایک انچ بھی پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ بہرکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں،
منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ بہرکیف نمازیں مس مت کرو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، نمازوں کی پابندی کرو، اللہ ہر چیز میں کامیابی و کامرانی سے نوازے گے آپ کو انشاءاللہ۔ ہر چیز، ہر قد آپ کے سامنے چھوٹا دکھے گا انشاءاللہ، کیونکہ وہ کائنات کا مالک اللہ رب العزت جو چاہتے ہیں سو کرتے ہیں۔ اسی لیے آپ لوگ منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، اپنا خیال رکھیے اور نمازیں پڑھتے رہیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر جیسے ہی کوئی خاص اپڈیٹ آئے گی آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا میں انشاءاللہ۔ دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔